الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون. حضرات، المخيم الربيعي کی مناسبت سے آج ہم سب اس میدان میں خطبہ جمعہ کا فریضہ ادا کرنے کے لیے جمع ہوئے ہیں، اکٹھا ہوئے ہیں. اور آج کی گفتگو کے لیے میں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک عظیم حدیث کا انتخاب کیا ہے. اس حدیث میں، جو کہ صحیح بخاری کی حدیث ہے، بندگی کے مقامات کا تذکرہ ہے، بندگی کے مراتب کا تذکرہ ہے، کہ جب ہم اللہ کے ہو جاتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت بندگی کو مقصد زندگی بنا لیتے ہیں، تو اللہ کی جانب سے ہمیں کیا کیا اعزازات ملتے ہیں، کیا کیا انعامات آخرت سے پہلے اسی دنیا میں ملتے ہیں، یہ سب باتیں یہ حدیث بیان کرتی ہے. تو میں نے اپنے موضوع سے تعلق رکھنے والی ایک آیت سورہ یونس کی ابھی آپ کے سامنے پڑھی. گفتگو کا آغاز میں اسی آیت سے کرتا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. لوگو سنو، جو بھی اللہ کے ولی ہوتے ہیں، اللہ کے دوست ہوتے ہیں، ان پر نہ کسی قسم کا خوف ہوتا ہے اور نہ ہی وہ غمگین ہوں گے. الذین آمنوا وکانوا یتقون. اور اللہ کے ولی کون ہیں؟ جو ایمان لاتے ہیں اور تقوی کا راستہ اپناتے ہیں. اس آیت میں بتایا گیا کہ جو بھی اللہ کے ولی ہوتے ہیں، انہیں کسی قسم کا خوف کھانے کی ضرورت نہیں، غم کرنے کی ضرورت نہیں. یاد رکھیے، زندگی کی لذتیں کب ختم ہوتی ہیں، زندگی کا مزہ کب معدوم ہو جاتا ہے؟ میری اور آپ کی زندگی کی لذتوں کو دو ہی چیزیں متاثر کرتی ہیں عام طور پر، یا تو مستقبل میں جو ماضی میں جو کچھ کھویا ہے اس کا غم، یا مستقبل میں جس خطرہ جو خطرات ہوتے ہیں ان خطرات کا خوف اور اندیشہ. یہی دو چیزیں ہیں جو زندگی کی لذتوں کو ختم کرتے ہیں، ماضی سے تعلق رکھنے والا غم
اور مستقبل کا خوف. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان دونوں کی نفی کر دی کہ جو اللہ کے ولی ہوں گے، جو اللہ کے دوست ہوں گے، نہ وہ ماضی کے نقصان پر غمزدہ ہوں گے، نہ انہیں ماضی کے نقصان پہ غمزدہ ہونے کی ضرورت ہے، اور نہ ہی مستقبل کے سلسلے میں انہیں خوف کھانے کی ضرورت ہے. سوال یہ ہے، الا ان اولیاء اللہ، یہ اللہ کے ولی کون ہیں؟ جنہیں ولی کہا گیا یہ ولی کون ہے؟ کیا ولی کے لیے کوئی خاندانی پس منظر ہونا ضروری ہے؟ کوئی سلسلے والا ہونا ضروری ہے؟ کوئی بیت والا ہونا ضروری ہے؟ پیری مریدی والا ہونا ہے؟ نہیں. قرآن نے ولی کا تصور اور ولی کا کانسیپٹ پیش کرتے ہوئے کہا، الذین آمنوا وکانوا یتقون، کہ ولی وہ ہے جس شخص کے اندر بھی یہ دو صفتیں ہوں وہ اللہ کا ولی ہے. پہلی صفت ایمان اور دوسری صفت تقویٰ. جس کے اندر بھی ایمان ہو، صحیح عقیدہ ہو، یقین کی کیفیت ہو اور عمل کی بنیاد تقوی پر ہو، ہر صاحب ایمان متقی انسان اللہ کا ولی ہوتا ہے. مرد بھی ولی ہو سکتا ہے، عورت بھی ولی ہو سکتی ہے. الذین آمنوا وکانوا یتقون. حضرات، آیت کے اس مقدمے کو سامنے رکھ کر میں حدیث کا آغاز کرتا ہوں. حدیث کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ہیں. حدیث قدسی ہے، کہتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قال اللہ تعالی، اللہ تعالی نے کہا کہ من عادا لی ولیا فقد آذنته بالحرب، جو شخص میرے کسی ولی سے دشمنی کرے گا میں اس سے اعلان جنگ کرتا ہوں. یہ اللہ تبارک و تعالی کا فرمان ہے، حدیث نے قدسی ہے، کہ جو کوئی میرے کسی ولی سے دشمنی کرے گا میں اس سے اعلان جنگ کرتا ہوں. مطلب یہ ہے، جو اللہ کے نیک بندے ہیں، جو اللہ کے متقی بندے ہیں، جو اللہ کے صالح بندے ہیں، انہیں ستانا اچھی بات نہیں. اللہ کے نیک بندوں کو ستانے والا وہ ڈائریکٹ اللہ کی قدرت کو چیلنج کر رہا ہوتا ہے. جو اللہ کے نیک متقی بے گناہ بندوں کو ستاتے ہیں، ایسے ظالموں سے اللہ خود ڈائریکٹ انتقام لے گا. ظلم تو کسی پہ بھی نہیں ہونا ہے، زیادتی تو کسی پہ بھی نہیں ہونی ہے، زمین پر کسی مخلوق پہ نہیں ہونی ہے، لیکن خاص کر جو اللہ کے نیک صالح متقی بندے ہوتے ہیں ایسوں پر ظلم کرتے ہوئے انسان کو ہزار بار سوچنا چاہیے. کیونکہ اللہ کہہ رہا ہے کہ جو میرے کسی نیک بندے کو ستائے گا میں اس سے اعلان جنگ کرتا ہوں. امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی مائے ناس کتاب سیر اعلام النبلاء میں ایک واقعہ ذکر کیا ہے. ابن جرموز، یہ وہ شخص ہے جس نے صحابی رسول حضرت زبیر ابن عوام رضی اللہ عنہ کو قتل کیا، شہید کیا. آپ جانتے ہیں صحابی رسول زبیر ابن عوام کون ہیں؟ یہ حواری رسول اللہ ہیں. پیارے نبی نے انہیں اپنا حواری قرار دیا تھا. اشرہ مبشرہ میں سے ہیں، بڑے ذی مرتبت صحابی ہیں. ان جلیل القدر صحابی کو ابن جرموز نے قتل کر دیا. ان جلیل القدر صحابی کو ابن جرموز نے قتل کر دیا. حواری رسول اللہ کا قاتل، چین کیسے آ سکتا ہے اس کو؟ قتل کے بعد قرار کہاں سے ملے گا؟ اس کی زندگی اضطرابات کا شکار ہو گئی، اس کی زندگی اضطرابات کا شکار ہو گئی، بے چین ہو گیا، نہ نیند میں قرار، نہ بیداری میں سکون، زندگی مضطرب ہو گئی. سوتا تو بھیانک خواب دیکھتا، ڈر کے جاگ جاتا، نہ بیداری میں سکون اور نہ ہی نیند. بالآخر وہ سمجھ گیا کہ اسے اس کے کیے کی سزا مل رہی ہے. وہ حضرت زبیر ابن عوام کے فرزند مصعب بن زبیر کے پاس گیا. جا کے اس نے کہا کہ مصعب، میں تمہارے باپ کا قاتل ہوں، میں تمہارے باپ کا قاتل ہوں، مجھ سے قصاص لے لو، مجھ سے رہا نہیں جا رہا ہے، مجھ سے قصاص لے لو، بدلے میں مجھے بھی ختم کرو، تمہیں حق پہنچتا ہے. مصعب بن زبیر نے کہا کہ میں پہلے اپنے بھائی عبداللہ بن زبیر سے مشورہ کرتا ہوں. مصعب بن زبیر نے اپنے بھائی عبداللہ بن زبیر سے مشورہ کیا. عبداللہ بن زبیر نے کہا کہ نہیں، ہم قصاص نہیں چاہتے، اس کی جان میرے باپ کی جان کا بدلہ نہیں ہو سکتی. میرے باپ حواری رسول اللہ تھے، اتنے عظیم صحابی تھے، اس کی جان میرے جان میرے باپ کی جان کا بدلہ نہیں ہو سکتی. ہم تو آخرت کا عذاب چاہتے ہیں، ہم اس کے لیے آخرت کا عذاب چاہتے ہیں، بدلہ نہیں لیا. اب زندگی اور مضطرب ہو گئی، زندگی اور پریشان ہو گئی. بالآخر اس نے یہ کیا کہ ایک بوسیدہ عمارت تھی،
खंडर नुमा इमारत थी, किसी से कहा कि देखो मैं इस इमारत के अंदर जाता हूँ, तुम दीवार को धक्का देना। वैसे ही हुआ, वो उस इमारत के अंदर गया, किसी ने दीवार को धक्का दिया, वो दीवार गिरी और मर गया। ये एक मिसाल है। तारीख अगर आप पढ़ेंगे, तारीख ऐसी सैकड़ों मिसालें आप अपने पास रखती है शहादत के तौर पर कि अल्लाह के नेक सालेह बंदों को सताने वाला वो भले से दुनियावी एतबार से कितना सुरखरू क्यों ना हो, चैन और सुकून की सांस उसे ज़मीन पर मुयस्सर ना होगी कि वो अल्लाह की कुदरत को चैलेंज करता है। हदीस का पहला जुमला यही। तो हजरात, इसमें जहाँ ये पैगाम है कि अल्लाह के नेक बंदों को नहीं सताना चाहिए, उसमें वही मेरे लिए, आपके लिए, हर मोमिन औरत और मर्द के लिए पैगाम है कि हम अगर नेक बन जाएंगे, हम अगर अल्लाह के हो जाएंगे, तो हम अल्लाह के हिफ्ज़ो अमान में आ जाएंगे। हमारा दुश्मन अल्लाह का दुश्मन करार पाएगा, हमारे दुश्मन से हमें निमटने की ज़रूरत नहीं। हम अल्लाह के जितने करीब होंगे, अल्लाह के जितने वफादार होंगे, अल्लाह के जितने चहीते होंगे, हमारा बड़ा से बड़ा दुश्मन भी हमारा बाल बिखा नहीं कर सकता। अल्लाह के हो जाओ, ये सारी कायनात आपका कुछ बिगाड़ नहीं सकती। मन आदली वलीन फ़कद आदंतु बिलहर। अब इसके बाद इस हदीस में बंदगी के मकामात का तज़किरा है, बंदगी के मरातिब का तज़किरा है। आप अल्लाह ने कहा वमा तकर्रब इलैया अब्दी बिशैइन अहब्ब इलैया मिम्मा अफ्तरस्तुहु अलैह। बंदे ने फराइज की पाबंदी से बढ़कर किसी और ज़रिए से मेरा तकर्रुब हासिल नहीं किया है। मतलब ये है, अल्लाह से हम करीब होना चाहते हैं, अल्लाह के मुकर्रब बंदे बनना चाहते हैं, अल्लाह से करीब होने का सबसे बड़ा ज़रिया फ़राइज़ की पाबंदी है। फ़र्ज़ नमाज़ें, फ़र्ज़ ज़कात, फ़र्ज़ हज, फ़र्ज़ रोज़े, फ़र्ज़ इबादतें, जो फ़र्ज़ मुआमलात हैं, फ़राइज़ की अदायगी हमें अल्लाह से बहुत करीब करती है। इसलिए ये तर्ज़ अमल गलत है। नफिल के लिए हम फ़र्ज़ को क़ुरबान करते हैं, हम में से बहुत सारे हैं, नफिल के लिए फ़र्ज़ को क़ुरबान करते हैं। नफिल की खातिर फ़र्ज़ को क़ुरबान करने का रवैया किसी भी तौर दुरुस्त नहीं। माह रमज़ान में बतौर मिसाल रात भर हम जागते हैं, रात भर हम जागते हैं और सहरी का खाना खा के सो जाते हैं, फजर की नमाज चट कर जाते हैं। इससे तो बेहतर था कि रात भर सोए रहते और फजर की नमाज को हम जाग कर वक्त पे अदा करते। इसे याद रखिए, कभी नफिल की खातिर ज़िंदगी में फ़र्ज़ को क़ुरबान नहीं किया जाता। फ़राइज़ सबसे मुकद्दम है, फ़राइज़ सबसे मुकद्दम है। आपके बहुत सारे काम होंगे खैर के काम, लेकिन जहाँ वालिदैन की बात आ जाए, वालिदैन की इताअत की बात आ जाए, वालिदैन की फरमाबरदारी की बात आ जाए, तो फिर आपके और सारे कामों से ये फ़र्ज़ मुकद्दम है। या ऐसा फ़र्ज़ है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिहाद के लिए इजाज़त मांगने वाले सहाबी से कहा वालिदैन ज़िंदा हैं तो जाओ उनकी खिदमत करो, तुम्हारा जिहाद वही है। इसलिए भाइयों, ज़िंदगी में पूरी तवज्जो के साथ फ़राइज़ को अदा कीजिए, वाजिबात को अदा कीजिए। फ़राइज़ की जब हम अदायगी करते हैं तो अल्लाह का तकर्रुब हासिल होता है, अल्लाह के करीब होते हैं। फिर आगे अल्लाह ने कहा वमा यज़ालु अब्दी यतक़र्रबु इलैया बिन्नवाफिल हत्ता उहिब्बहु। और बंदा नफिल इबादतों के ज़रिए से मुझसे करीब होता रहता है यहाँ तक कि मैं उससे मोहब्बत करने लगता हूँ। मतलब ये हुआ, फ़राइज़ ने आपको अल्लाह से करीब किया, फ़राइज़ के साथ साथ अगर नवाफिल की भी पाबंदी है तो नवाफिल की वजह से अल्लाह की मोहब्बत के हकदार बनेंगे आप, अल्लाह के महबूब बंदे बनेंगे आप। नफिल नमाजें, नफिल रोज़े, नफिल सदक़ात, नफिल हज, ये सब अगर ज़िंदगी में हो, नवाफिल का अहतमाम हो, हम अल्लाह की मोहब्बत के हकदार बनते हैं। और आप जानते हैं, अल्लाह जब किसी बंदे से मोहब्बत करने लगता है, अल्लाह को जब किसी बंदे से मोहब्बत हो जाती है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिब्रील अमीन से कहता है जिब्रील अमीन सुनो, फलाम बंदे से मुझे मोहब्बत है, तुम भी मोहब्बत करो। जिब्रील अमीन उस बंदे से मोहब्बत करने लगते हैं, फिर आसमान में जिब्रील अमीन ऐलान कर देते हैं कि आसमान के फरिश्तों, फलाम बंदे से अल्लाह को मोहब्बत है, तुम सब उससे मोहब्बत करो। आसमान के फरिश्ते उस बंदे से मोहब्बत करने लगते हैं, फिर ज़मीन में निदा दी जाती है ऐ अहले ज़मीन, फ़लाँ बंदे से अल्लाह को मोहब्बत है, तुम सब उनसे मोहब्बत करो। ज़मीन के लोग उस बंदे से मोहब्बत करने लगते हैं और देखते ही देखते वो ज़मीन व आसमान का मकबूल तरीन बंदा बन जाता है।
آج سوچئے بڑے بڑے اہل علم امام بخاری امام مسلم جیسے محدثین جو صدیوں پہلے گزر گئے لیکن مسلمانوں کے بچے بچے کے دل میں ان کی محبت، موجودہ دور کے بڑے بڑے اہل علم امام ابن باز رحمۃ اللہ علیہ، امام البانی رحمۃ اللہ علیہ، امام ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ، یہ وہ ہستیاں ہیں دنیا کے کسی بھی کونے میں آپ چلے جاؤ ان کو چاہنے والے ان پر مر مٹنے والے آپ کو ہر جگہ ملیں گے، حالانکہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے انہیں کبھی زندگی میں دیکھا نہیں پر سبحان اللہ سرحدوں کو پھلانتے ہوئے ان کی محبت لوگوں کے دلوں میں جا بیٹھی، یہ اللہ کا قانون ہے جو اس کے ہو جاتے ہیں، اس کے محبوب بندوں کی محبت اللہ اپنے بندوں کے دلوں میں ڈال دیتا ہے، تو یہ دوسرا رتبہ ہے، فرائض سے بندہ اللہ کا تقرب حاصل کرتا ہے، نوافل سے بندہ اللہ کا محبوب ہوتا ہے، اور اس کے بعد فرمایا فَإِذَا أَحْبَبْتُهُ، اور بندگی کرتا جائے اور عبادت کرتا جائے تو اللہ نے کہا ایک تیسرا انعام میں بندے کو دیتا ہوں، اور وہ انعام کیا ہے، فَإِذَا أَحْبَبْتُهُ كُنْتُ سَمْعَهُ الَّذِي يَسْمَعُ بِهِ وَبَصَرَهُ الَّذِي يُبْصِرُ بِهِ وَيَدَهُ الَّتِي يَبْطِشُ بِهَا وَرِجْلَهُ الَّتِي يَمْشِي بِهَا، تیسرا انعام یہ ملتا ہے جب ہم فرائض کی پابندی کر رہے ہیں، نوافل کی پابندی کر رہے ہیں، دین کے سلسلے میں آگے بڑھتے جا رہے ہیں کہ اللہ کے تقرب کے بعد اس کی محبت کے بعد اس کی حفاظت میں آ جاتے ہیں، اللہ کی حفاظت میں آ جاتے ہیں ہم، اللہ نے کہا كُنْتُ سَمْعَهُ الَّذِي يَسْمَعُ بِهِ، میں اس کا وہ کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے، وَبَصَرَهُ الَّذِي يُبْصِرُ بِهِ، اس کی وہ آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے، وَيَدَهُ الَّتِي يَبْطِشُ بِهَا، اس کا وہ ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے، وَرِجْلَهُ الَّتِي يَمْشِي بِهَا، اس کا وہ پیر بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے۔ اس حدیث کا صوفیاء نے غلط معنی لیا، گمراہ کن تفسیر کی، صوفیاء نے کہا اس حدیث کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نعوذ باللہ ان میں حلول کر جاتا ہے، اللہ وحدت الوجود کا عقیدہ کشید کرنے کی کوشش کی، جو کہ حدیث کی تحریف ہے اور حدیث کی غلط تفسیر ہے، کیا مطلب، میں اس کا کان بن جاتا ہوں، میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں، میں اس کا پیر بن جاتا ہوں، میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں، مطلب یہ کہ ایسے بندے کی اللہ کی جانب سے حفاظت ہونے لگتی ہے، وہ اپنی آنکھ سے کبھی کوئی غلط منظر نہیں دیکھے گا، اس لیے کہ وہ اللہ کے حفظ و امان میں ہے، وہ اپنے کان سے کوئی غلط بات نہیں سنے گا، اس لیے کہ اس کی سماعت اللہ کی حفاظت میں ہے، وہ اپنے ہاتھ سے کسی پر ظلم نہیں کرے گا، اس لیے کہ وہ اللہ کے حفظ و امان میں ہے، اس کے قدم کسی منزل کی طرف نہیں بڑھیں گے، اس لیے کہ وہ اللہ کے حفظ و امان میں، یہ تیسرا انعام ہے، اللہ کا تقرب، اللہ کی محبت، اللہ کی حفاظت، پھر بندگی میں اور ترقی کرتا رہے اور ترقی کرتا رہے، چوتھا انعام ملتا ہے، چوتھا انعام ملتا ہے، اور کیا ہے چوتھا انعام، وَلَئِنِ اسْتَعَاذَنِي لَأُعِيذَنَّهُ وَلَئِنْ سَأَلَنِي لَأُعْطِيَنَّهُ وَلَئِنِ اسْتَعَاذَنِي لَأُعِيذَنَّهُ، یہ بندہ جب بھی سوال کرے گا، جب بھی مجھ سے مانگے گا میں اس کی ہر مراد پوری کروں گا، جب بھی کسی چیز سے پناہ طلب کرے گا میں اسے ضرور اس سے پناہ دوں گا، ایسا بندہ کہے اللہم انی اعوذ بک من فلان، اللہم انی اعوذ بک من کذا، وہ زندگی میں جس چیز سے بھی اللہم انی اعوذ بک کہہ کے پناہ مانگے گا میں اس بندے کو ہر اس چیز سے حفاظت کروں گا، نجات دوں گا، کیا مطلب ہے، اس کو کہتے ہیں مستجاب الدعوات بننا، مستجاب الدعوات بننا، کہ اللہ کے حفظ و امان میں آنے کے بعد یہ چوتھا رتبہ ہے، چوتھا مقام ہے، چوتھا انعام ہے، جو چوتھا پرائز ہے جو سفر بندگی میں ملتا ہے، کہ بندہ رب کی عبادت کرتے کرتے مستجاب الدعوات ہو جاتا ہے، کہ اس کے ہاتھ جب بھی اٹھیں کبھی اس کا ہاتھ خالی نہیں لوٹے گا، اس کی ہر دعا عرش الہی کے دروازے کو کھٹکھٹائے گی اور اس کی ہر دعا شرف قبولیت سے نوازی جائے گی۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین میں سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ تھے، مستجاب الدعوات، مستجاب الدعوات، ان کی ہر دعا قبول ہوتی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے حق میں دعا کی تھی، اللہم استجب لسعد اذا دعاک، اے اللہ سعد بن ابی وقاص جب بھی دعا کرے ان کی دعا کو قبول کر لینا، اور ان کی قبولیت دعا کے کئی ایک نمونے تاریخ میں ہمیں ملتے ہیں، کوفہ کے گورنر تھے،
کوفے والوں نے غداری کی، بے ایمانی کی۔ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ پہ الزام لگایا کہ وہ انصاف نہیں کرتے ہیں، ٹھیک سے اپنی عہدے کے تقاضوں کو ادا نہیں کرتے ہیں، پورے نہیں کرتے ہیں۔ حضرت عمر کے پاس شکایت پہنچی، حضرت عمر نے تحقیق کے لیے کمیٹی قائم کی، کمیٹی کوفہ پہنچی، کوفہ پہنچ کے تحقیق کرنے لگی، ایک مسجد میں ایک شخص کھڑا ہوا، اس نے کہا، الزام لگایا سعد بن ابی وقاص پہ کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ سعد بن ابی وقاص کے قول و عمل میں تضاد ہے، انصاف نہیں کرتے ہیں، عہدے کے تقاضے پورے نہیں کرتے ہیں۔ سوچو اتنے جلیل القدر صحابی پر، جو کہ عشر مبشرہ میں سے ہیں، کتنی بڑی تہمتیں اور کتنے بڑے الزامات۔ دنیا والوں نے کسے بخشا ہے؟ انسانوں کی زبانوں نے کسے بخشا ہے؟ انسانوں کے طعنوں، تبصروں، تہمتوں، الزامات سے کون بچ سکا ہے؟ نہ پاک باز مریم بچ سکی، نہ عفیفہ طاہرہ عائشہ بچ سکی رضی اللہ عنہ۔ سعد بن ابی وقاص جیسے صحابی پر اتنی بڑی تہمتیں، دل چھلنی ہو گیا، دل ٹوٹ گیا۔ حضرت سعد نے اسی وقت، اسی مجلس میں، اسی مسجد میں، جب وہ شخص الزام لگا رہا تھا، آسمان کی جانب انگلی اٹھائی، کہا پروردگارا، یہ شخص جو مجھ پہ یہ الزامات لگا رہا ہے، اگر یہ اپنی الزامات میں جھوٹا ہو تو اے اللہ اس شخص کو اس کی عمر لمبی کر دے، اس کی عمر لمبی کر دے۔ بظاہر یہ اچھی دعا ہے، لیکن دوسری دو دعاؤں کے ساتھ کہا کہ اس کی عمر لمبی کر دے، اور کہا اور اس کا فقر و فاقہ مسلط کر دے اس پر، اور تیسری دعا وَعَرِّضْهُ لِلْفِتَنِ، اسے فتنوں سے دوچار کر دے۔ راوی حدیث کہتے ہیں میں نے دیکھا سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کی یہ تینوں دعائیں اس شخص کے حق میں قبول ہوئیں، بڑی لمبی حیات اس نے پائی، اتنی لمبی حیات کہ اس کی پلکیں لٹکنے لگی تھیں، اتنی لمبی حیات پائی۔ اور فقر و فاقہ ایسا، کوفہ کی گلیوں میں بھیک مانگے ہوئے پھرتا تھا، اور تیسری دعا اس بڑھاپے میں جبکہ پلکیں لٹکنے لگی تھیں، الرزق للفتن کی دعا تھی، اسے فتنوں سے دوچار کر دے، اس بڑھاپے میں کوفے کی گلیوں سے گزرتے ہوئے لڑکیوں کو چھیڑتے ہوئے گزرا کرتا تھا، اور خود کہتا تھا شیخ مفتون اصابتنی دعوت السعد، کہ فتنے میں پڑا ہوا بوڑھا ہوں کہ سعد بن ابی وقاص کی بد دعا نے مجھے بدحال کر رکھا ہے۔ حضرات وہ مستجاب الدعوات تھے، یہ 14 انعام اللہ کی جانب سے ملنے والا، وَلَئِن سَأَلَنِي لَأُعْطِيَنَّهُ وَلَئِن اسْتَعَاذَنِي لَأُعِيذَنَّهُ، ایسا بندہ جب بھی مانگے گا میں ضرور دوں گا، پناہ طلب کرے گا میں اسے پناہ بھی دوں۔ پھر آگے فرمایا پانچواں انعام، بندگی کے مراتب، بندگی کے مقامات میں سے پانچواں مقام، کہا وَمَا تَرَدَّدْتُ فِي شَيْءٍ أَنَا فَاعِلُهُ تَرَدُّدِي عَن نَفْسِ الْمُؤْمِنِ يَكْرَهُ الْمَوْتِ وَأَنَا أَكْرَهُ مَسَاءَتَهُ۔ اللہ نے کہا کیا بات ہے، اللہ اکبر، وَمَا تَرَدَّدْتُ فِي شَيْءٍ أَنَا فَاعِلُهُ، رب العزت فرما رہا ہے سنو مومن کی کیا قیمت ہوتی ہے، دیکھو اللہ نے کہا میں جتنے کام کیا کرتا ہوں مجھے کسی کام میں اتنا تردد نہیں ہوتا ہے جتنا تردد کے ایک مومن کی جان لیتے ہوئے ہوتا ہے، ایک مومن کی روح قبض کرتے ہوئے ہوتا ہے۔ کیوں؟ کہا یَکْرَهُ الْمَوْتِ وَأَنَا أَكْرَهُ مَسَاءَتَهُ، کہ میں اس کی جان لے رہا جب لینے کا موقع ہوتا ہے میں دیکھتا ہوں اس کے دل میں اور جینے کی ارمان ہوتی ہے، وہ اور جینا چاہتا ہے، اور میرے علم میں یہ ہوتا ہے کہ اگر میں اسے مزید مہلت دوں گا تو آگے برائی کرنے والا ہے۔ اللہ اللہ، میں اپنے علم کے تقاضے کے مطابق اس کی روح ابھی قبض کر لوں یا پھر اس کی آرزو اور تمنا کا لحاظ رکھ کے اسے جینے کا اور موقع دوں؟ اللہ کہتا ہے کہ مجھے بڑا تردد ہوتا ہے۔ جانتے ہیں یہ کیا مقام ہے؟ چوتھا مقام تھا مستجاب الدعوات ہونا، دعاؤں کا قبول ہونا، یہ وہ مقام ہے جہاں بندے کے جذبات کا اللہ کے پاس لحاظ ہونے لگتا ہے۔ دعا اسے کہتے ہیں آپ کی وہ آرزو زبان پہ آ جائے، آپ کی وہ مراد جو زبان پہ آ جائے وہ دعا ہے، لیکن جذبات وہ ہیں جو ابھی زبان پہ نہیں آئے۔ آپ کی بہت ساری تمنائیں، آرزوئیں، ارادے ایسے ہیں جو دل میں چھپے رہتے ہیں، ایک مقام وہ ہے آپ کا اللہ کے پاس، عبادت کرتے کرتے آپ اتنے مقبول ہو سکتے ہیں، دعائیں تو آپ کی قبول ہوں گی ہی، رب العزت ساتھ میں آسمان سے آپ کے جذبات کا بھی لحاظ رکھے گا کہ آپ کے جذبات کا کبھی خون نہ ہونے پائے۔ احادیث میں اس کی بھی ایک خوبصورت مثال آئی اور وہ بھی بخاری میں، جذبات کا لحاظ اللہ کے پاس کیسے ہوتا ہے۔ صحابی رسول انس بن نظر رضی اللہ عنہ، ان کی پھوپھی تھی یا بہن تھی جن کا نام تھا ربیعہ،
حضرت ربیعہ رضی اللہ عنہ کا جھگڑا ایک خاتون کے ساتھ ہوا. حضرت ربیعہ نے اس خاتون کو گھونسا مارا اور دانت ٹوٹ گیا, اس خاتون کا دانت ٹوٹ گیا. مظلوم عورت اور اس کے رشتہ دار پیارے نبی کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہنے لگے کہ دیکھیے انس بن نظر کی بہن نے ہماری فلاں خاتون کا دانت توڑا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انس بن نظر کو بلایا رضی اللہ عنہ اور کہا کہ دیکھو تمہاری بہن نے فلاں کا دانت توڑا. حضرت انس رضی اللہ عنہ اور یہ لوگ قصاص کا مطالبہ کر رہے ہیں. حضرت انس نے کہا اللہ کے نبی کہیں درخواست کریں کہ معاف کر دیں, میری بہن نے غلطی کر دی, درخواست کریں کہ معاف کر دیں. پر وہ لوگ معاف کرنے کے لیے تیار نہیں. کہا کہ اگر معاف نہیں کرنا چاہتے تو کم از کم دیت لے لیں, میں دیت دے دوں گا. اور آپ جانتے ہیں اسلام میں ایک دانت کی دیت ہے 5 اونٹ. انسان کتنا قیمتی ہے, انسان کے ایک دانت کی قیمت 5 اونٹ, اور وہ بھی معافی کے بعد, آدھی معافی کے بعد. کہا اللہ کے نبی دیت دے دوں گا, کہیں دیت لے لیں اور معاف کر دیں. پر مظلوم عورت اور اس کے رشتہ دار دیت لینے کے لیے بھی تیار نہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا انس نہ وہ معاف کرنے کے لیے تیار, نہ دیت لینے کے لیے تیار, اب تو قصاص ہوگا, اب تو قصاص ہوگا کہ بدلے میں دان توڑا جائے گا. حضرت انس نے کہا یا رسول اللہ اتکثر سنیت الربیع, اللہ کے نبی کیا آپ میری بہن ربیہ کا دان ٹوٹے گا آج؟ اتکثر سنیت الربیع. پیارے نبی نے کہا کتاب اللہ القصاص یا انس. انس اللہ کی کتاب کا حکم ہے, سورہ مائدہ میں ہے. وَكَتَبْنَا عَلَيْهِمْ فِيهَا أَنَّ النَّفْسَ بِالنَّفْسِ وَالْعَيْنَ بِالْعَيْنِ وَالْأَنْفَ بِالْأَنْفِ وَالْأُذُنَ بِالْأُذُنِ وَالسِّنَّ بِالسِّنِ وَالْجُرُوحَ قِصَاصٌ. ہم نے توریت میں یہ بات لکھ دی تھی اور قرآن میں بھی وہی بات, اسلامی شریعت میں بھی, کہ جان کے بدلے جان, کان کے بدلے کان, آنکھ کے بدلے آنکھ, زخم کے بدلے زخم, دانت کے بدلے دانت. حضرت انس نے کہا یا رسول اللہ والذی بعثک بالحق لا تکسر سنیت الربیعہ, اے اللہ کے نبی قسم ہے اس ذات کی جس نے آپ کو پیغام حق کے ساتھ بھیجا ہے, آج میری بہن ربیعہ کا دانت نہیں ٹوٹے گا. اللہ کے نبی نافرمانی نہیں کر رہے تھے, ہرگز نافرمانی نہیں کر رہے تھے, صحابہ سے تصور بھی نہیں کیا جا سکتا نافرمانی کا. بہن کی محبت کے جذبات سے مغلوب ہو گئے تھے, بہن کی محبت کے جذبات سے سرشار تھے. جب سنا کہ ان کی بہن کا دانت ٹوٹنے والا ہے, کہا قسم کھائی, قسم ہے اس ذات کی جس نے آپ کو پیغام حق کے ساتھ بھیجا ہے, آج میری بہن ربیعہ کا دانت نہیں ٹوٹنے والا. قسم کھانے کی دیر تھی کہ مظلوم عورت اور اس کے رشتہ داروں نے کہا اللہ کے نبی گواہ رہی, ہم نے معاف کر ڈالا, ہم نے معاف کر ڈالا. پیارے نبی نے فوراً کہا ان من عباد اللہ من لو اقسم علی اللہ لا بر. اس زمین پر اللہ کے کچھ بندے ایسے ہوتے ہیں اللہ کے پاس ان کی وہ قیمت ہوتی ہے, کسی بھی معاملے میں وہ قسم کھا لے اللہ ساتویں آسمان سے ان کی قسم کی لاج رکھ کر معاملے کو ویسے کر دیتا ہے جیسے انہوں نے قسم کھائی. جو لوگ ابھی تھوڑی دیر پہلے نبی کی درخواست پہ معاف کرنے کے لیے تیار نہ تھے, نبی کی درخواست پہ دیت قبول کرنے کے لیے تیار نہ تھے, جیسے ہی حضرت انس بن نضر رضی اللہ عنہ نے قسم کھائی آگے بڑھ کے کہا ہم نے انہیں معاف کر ڈالا. حضرات یہ وہ اعزازات ہیں, یہ وہ انعامات ہیں جو بندگی کے سفر میں آپ کو ملا کرتے ہیں. ہم یقیناً بندگی کر رہے ہیں لیکن میرا ضمیر کہتا ہے کہ میں جذبہ بندگی میں جھوٹا ہوں, میرا ضمیر کہتا ہے میں اللہ کا جھوٹا بندہ ہوں, اس لیے کہ میری بندگی وہاں تک جہاں تک میرا نفس مانتا ہے. جہاں بندگی میں اور نفس کی خواہشات میں ٹکراؤ ہوتا ہے میں ہمیشہ نفس کی خواہشات کو مقدم کرتا ہوں, نفس کی خواہشات کو مقدم کرتا ہوں. ایسی جھوٹی بندگی سے اللہ رب العزت کے پاس ہم ان مقامات اور انعامات کی توقع نہیں رکھ سکتے. اللہ کے سچے بندے بنو, سچے بندے بنو, سچا جذبہ اطاعت رکھو, وہ جذبہ اطاعت, وہ جذبہ بندگی جو حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی زندگیوں میں نظر آتا ہے کہ جب بھی اللہ کی رضا پانے کی بات آتی کوئی چیز رکاوٹ نہ بنتی. جذبہ عمل ایسا آسمان سے وہی نازل ہو رہی کہ لوگوں صدقہ کرو, صدقہ کرو. کچھ غریب صحابہ تھے, کچھ غریب صحابہ تھے, وہ اس آیت پہ عمل کرنا چاہتے تھے کہ صدقہ کرو, پر صورتحال یہ ہے صدقہ کرنے کے لیے کچھ ہے نہیں. صورتحال تو یہ ہے کہ یہ خود صدقے کے محتاج ہیں, صدقے کے مستحق ہیں, پر عمل کرنا ہے. آسمان سے آنے والی وہی کہہ رہی ہے کہ صدقہ کرو. تو اللہ اکبر, مدینے کی مارکیٹ جاتے ہیں,
मदीने की मार्केट जाते, लोगों का बोझ अपनी पीठ पर ढोया करते कि इससे जो आमदनी होगी इसे अल्लाह के रास्ते में सदका करना है। कभी कोई प्रेस्टेज रुकावट ना बनता नेकी के रास्ते में, कोई वकार रुकावट ना बनता नेकी के रास्ते में। आज हम लोग अपने बहुत प्रेस्टेज की वजह से बहुत सारी नेकियों के मौके को हम ज़ाय कर देते हैं। हजरात, आज के खुतबे का मेरा ये पहला पैगाम है कि हम सब सच्चे बंदे बने। मकसद ज़िंदगी बंदगी है और ज़िंदगी बेबंदगी शर्मिंदगी है। इसलिए अपनी ज़िंदगी के शब रोज़ को बंदगी में लगाओ, बंदगी के इस बंदगी में लगाओ और बंदगी के आला से आला मकामात पर फाइज होकर ये जो मकामात हैं, ये जो इनामात हैं, उनके मुस्तहिक बनने की कोशिश कीजिए। दूसरा पैगाम जो आज के इस खिताब में मैं आप सब भाइयों को देना चाहता हूँ वो ये है, अपनी फैमिली पे तवज्जो दीजिए, अपनी फैमिली पे तवज्जो दीजिए। वैसे तवज्जो तो हम देते हैं, मगर मसला यह है कि फैमिली पर हमारी तवज्जो पूरी मादी नुक्ते नज़र से होती है। मेरे कहने का मतलब यह है कि अपनी फैमिली को दीनदार फैमिली बनाइए, मिसाली फैमिली बनाइए, मुत्तकी फैमिली बनाइए, ऐसी फैमिली जिसके बारे में अल्लाह ने यह दुआ नकल की कि रब्बुल इज्जत, अहले ईमान की यह दुआ, रब्बना हब लना मिन अज़्वाजिना व ज़ुर्रियातिना कुर्रता आयुन वज़अलना लिल्मुत्तकीना इमामा। ऐ अल्लाह, हमें हमारी बीवियों से, हमारी औलाद से आंखों की ठंडक नसीब फरमा और हमें मुत्तकियों का इमाम बना दे, हमारे सारे फैमिली मेम्बर्स मुत्तकी हों और हम उनके सरपरस्त होने की ऐसे ऐसे मुत्तकियों के इमाम हों। वो फैमिली बन जाए हमारी जिस फैमिली के बारे में सूरह तूर में अल्लाह ने कहा जन्नतुल फिरदौस में, जन्नतुल फिरदौस में मोमिन मियाँ बीवी आला दराजात में होंगे और उनके बच्चे नेकियां कम हैं जन्नत के निचले दर्जात में होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मोमिन फैमिली को अज़ीय फैमिली खुशियां देने के लिए महज अपने फजलो करम से बच्चों के दर्जात को बुलंद करके माँ बाप का हम रुतबा कर देगा और ये साली फैमिली एक जगह बैठे हुए दुनिया के माहौल को याद करेगी। والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان الحقنا بهم ذريتهم کہ جو ایمان لاتے ہیں ان کی ذریت کو ہم جنت میں ان سے ملا دیں گے۔ اولاد کے پاس نیکیاں کم تھیں اور والدین اعلیٰ مراتب میں، اللہ رب العزت نے ایک فیملی کو فیملی کی حیثیت سے خوشیاں دینے کے لیے ان کے اولاد کے درجات کو بلند کر کے ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا کر جنت میں ایک جگہ رکھ دیا۔ اب وہ یاد کریں گے گھر کے ماحول کو، کہیں گے انا کنا قبل فی اہلنا مشفقین فمن اللہ علینا ووقانا عذاب السموم۔ فیملی ممبرز بات کرتے ہوئے کہیں گے دنیا میں ہم کتنا اللہ سے ڈرتے تھے، اللہ کا کرم ہے کہ اس نے دہکتی آگ کے عذاب سے ہمیں بچایا اور اتنا بڑا احسان کیا کہ جنت الفردوس کو ہمارا ٹھکانہ بنا۔ یاد رکھو جنت بہت قریب ہے اگر آپ اپنی فیملی پر توجہ دیں گے، فیملی ممبرز آپس میں ایک دوسرے کے حقوق پہ توجہ دیں گے، جنت واللہ بہت قریب ہے۔ اولاد کے لیے ماں باپ جنت ہیں، جنت کا دروازہ اوسط و ابواب الجنہ باپ ہے اور ماں تو ہے ہی۔ اولاد اگر ماں باپ کو خوش کر لے، اور ہم اسی سے آج ہماری نوجوان نسل، آج کا بہت بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اولاد باغی ہے، ماں باپ کے تعلق سے بغاوت کے تیور رکھتی ہے۔ دوست و احباب کی اہمیت ہے، دوست و احباب کی اطاعت ہے اور ماں باپ خون کی آنسو رونے پہ مجبور ہیں اولاد کے رویے سے، اور وہ اتنے وفادار ہوتے ہیں ماں باپ کہ اپنے بچوں کی شکایت کسی دوسرے سے کر بھی نہیں سکتے ہیں، اپنے آپ ہی میں وہ کڑتے رہتے ہیں اور ماں باپ بڑے دکھی ہو کر غمزدہ ہو کر اس دنیا سے جاتے ہیں۔ اس لیے میرے نوجوان ساتھیوں جن کے ماں باپ زندہ ہیں، اپنے ماں باپ پہ توجہ دو، انہیں خوشیاں عطا کرو، انہیں خوش رکھنے کی کوشش کرو۔ غلطیاں ان سے بھی ہو سکتی ہیں، ہم یہ نہیں کہتے کہ ماں باپ کی غلطی کو غلطی نہ کہو، غلطیاں ان سے بھی ہو سکتی ہیں لیکن ان کی غلطیوں کے ساتھ بھی احسان کا معاملہ ہونا چاہیے۔ احسان ہر چیز میں، ان جہاں وہ غلط ہوتے ہیں وہاں بھی ان کے ساتھ احسان کا معاملہ ہونا چاہیے۔ والدین کی اطاعت کرو، اور والدین کے لیے جنت اولاد ہے۔ والدین واللہ والدین ہونے کا حق ادا کر دیں، اپنی اولاد کی صحیح اسلامی تربیت کر دیں، صحیح پرورش کر دیں، جنت ان سے بہت قریب ہے۔ بیٹیاں خصوصاً جن کو اللہ رب العزت نے بیٹیوں سے نوازا ہے، جن کو اللہ نے بیٹیوں کی دولت سے نوازا ہے، جنت کے ٹکٹ اللہ نے ادا کر دیے ہیں۔ بیٹیوں کو کبھی اپنے اوپر بار نہ سمجھو۔ یہ سچ ہے کہ معاشرے نے وہ ماحول بنا رکھا ہے، ایک غریب باپ بیٹی کو بوجھ سمجھنے پہ مجبور ہے۔ ہم نے شادی بیاہ کو اتنا مہنگا کر دیا ہے کہ غریب باپ
अपनी बेटी की शादी में वो जेवर नहीं दिला सकता जो अमीर दिलाता है, उसे वैसी वैसा सवार नहीं सकता जैसे अमीर सवारता है, वैसे सजा नहीं सकता जैसे अमीर सजाता है। बेचारे गरीब बाप के लिए बेटियां हसरत का बाइस होती हैं। गरीब बाप के दुख दर्द को आप समझ नहीं सकते, वल्ला वही जानता है। जब भी बेटी पे नजर पड़ती है, बेटी खुशी का सामान होती है, लेकिन उसकी शादी की फिक्र को देख जब भी वो बेटी पे नजर डालता है, दुखी होता है, गमजदा होता है और तन्हाइयों में आंसू बहाता है। अपनी बच्चियों का ख्याल रखो, अपनी बच्चियों का ख्याल रखो। और इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जिसको अल्लाह बेटियों से नवाज दे, उमन इब्तुलिया बिशैइन मिन हाज़िहिल बनात फसबर अलैहिन कुन लहू सितरम मिनन नार, जिनको अल्लाह बेटियों की दौलत से नवाज दे और वो उनकी आजमाइश के, उनकी तरबियत को कामयाबी के साथ अंजाम दे, ये बेटियाँ उन माँ बाप के लिए जहन्नम से नजात का जरिया बनेंगी। भाई बहनों के हुकूक अदा करें, भाइयों के लिए जन्नत बहुत करीब है अगर वो बहनों के हुकूक अदा करते हैं। कुर्बान जाइए, जाबिर बिन अब्दुल्ला रजी अल्लाह अन्हु जैसे सहाबी, अल्लाह अकबर, एक भाई अपनी बहन के लिए कितनी बड़ी कुर्बानी दे सकता है। प्यारे नबी ने कहा, जाबिर तज़व्वजत, कहा जाबिर शादी कर ली तुमने? जाबिर ने कहा कि हाँ अल्लाह के नबी। कहा कि बिक्रनम सईबा, किससे निकाह किया है? शोहर दीदा औरत से या कुंवारी लड़की से? जाबिर ने कहा सईबा, नहीं अल्लाह के नबी, शोहर दीदा औरत से, बेवा औरत से मैंने निकाह किया। आपने कहा हल्ला बिक्रन तुलाइबुह व तुलाइबुख। कहा कि जाबिर अच्छा होता कि किसी कुंवारी लड़की से शादी करते, कुंवारी लड़की से करते। हजरत जाबिर ने कहा अल्लाह के नबी, सच है कि कुंवारी लड़की से करना हर एक को पसंद है, मेरा मसला यह है कि मेरे बाप ने मेरे लिए मेरी 9 बहनें छोड़ी हैं। 9 बहनों के एक भाई हजरत जाबिर, 9 बहनों के एक भाई। कहा मैं 9 बहनों का भाई हूँ, 9 बहनों की जिम्मेदारी है। अल्लाह के नबी, मैं अगर कुंवारी लड़की से शादी करता वो नाज नखरे वाली होती, बस मैंने कुआं सैयब से, बेशोहर दीदा औरत से निकाह किया है ताकि अगर कभी ज़रूरत पड़े वो मेरी बीवी मेरी बहनों की खिदमत कर लिया करे। अल्लाहु अकबर, एक भाई अपनी बहनों के लिए कहाँ तक कुर्बानी दे सकता है। दूसरी कुर्बानी आसान होती है, ये जो जज्बात की कुर्बानी, जिनसी जज्बात की कुर्बानी, जिंदगी की इतनी बड़ी आरजू की कुर्बानी हजरत जाबिर ने बहनों के लिए दी है, ये भाइयों के लिए बहुत बड़ी मिसाल है। इसलिए कहना यह है मोहतरम भाइयों, जन्नत हमसे बहुत करीब है अगर सिर्फ हम अपनी फैमिली का हक अदा कर दें। वालिदैन औलाद का हक अदा कर दें, जन्नत उनसे बहुत करीब है। औलाद वालिदैन का हक अदा कर दें, जन्नत उनसे बहुत करीब है। भाई बहनों का हक अदा कर दें, जन्नत उनसे बहुत करीब है। जन्नत को कहाँ कहाँ ढूंढते हो, कहाँ कहाँ ढूंढ रहे हो? जन्नत तुम्हारे अपने घर में मौजूद है, जन्नत तुम्हारे अपने घर के सामने मौजूद है। हुकूक अदा करो। और हजरात, आखिरी बात जिसे कहकर मैं अपनी गुफ्तगू को ख़त्म करना चाहता हूँ, मोमिन वो है जो हेल्पिंग नेचर रखता है। खुद गर्जी मोमिन की सिफत नहीं है। हमें सिर्फ अपनी फैमिली की हद तक महदूद नहीं रहना है, हमारा खैर आम होना चाहिए। हमें अल्लाह ने जो भी दिया है, हमारा फैज़ आम होना चाहिए। हम उस उम्मत के अफराद हैं जिस उम्मत के सिलसिले में कहा गया उखरिजत लिन्नास, कि ये उम्मत लोगों के लिए बर्पा की गई है, इंसानियत के लिए बर्पा की गई है। उखरिजत लिन्नास जिस उम्मत की सिफत है, उस उम्मत के अफराद हैं हम। हमें जीना है इंसानियत के लिए। इंसानियत को जो मसाइल दरपेश हैं, जो चैलेंजेस दरपेश हैं, उन्हें हल करने में सबसे आगे मुसलमान को होना चाहिए। कहीं जुल्म हो रहा है, जुल्म के खात्मे के लिए सबसे आगे मुसलमान को आगे आना चाहिए। कहीं कोई भूखा है, उसे खिलाने के लिए मुसलमान को सबसे आगे आना चाहिए। हम उस नबी की उम्मती हैं जिस नबी की तालीम थी, लैसल मुस्लिम अल्लज़ी यशबा वजारुहु जाया, वो शख्स अच्छा मुसलमान नहीं हो सकता जो खुद पेट भर के खाए इस हाल में कि उसका पड़ोसी भूखा हो। अल्लाहु अकबर। शर्रु तआम तआमुल वलीम युदा इलैहा मन यअबाहा व यमनउहा मन यातीहा, बदतरीन दस्तरखान है वो दस्तरखान कि हाँ जहाँ सिर्फ अमीरों को बुलाया जाता है, गरीबों को नज़रअंदाज किया जाता है। युदा इलैहा मन यअबाहा, जो आना नहीं चाहता है उसे बार बार बुलाया जाता है, और जो आना चाहते हैं गरीब है इस वजह से उन्हें रोका जाता, उसे शर्रु तआम कहा गया। हजरात, दूसरे अल्फाज में कहना चाहूँ, खिदमत खल्क, खिदमत खल्क ये हमारा शेवा होना चाहिए। हम जहाँ रहे और खुसूसन मौजूदा हालात,
اس وقت دنیا کا جو سیاسی منظرنامہ ہے، اس عالمی سیاسی منظرنامے میں آپ اپنی کوئی حیثیت، اپنی شناخت بنانا چاہتے ہیں، خدمت خلق بہت ضروری ہے. اور اللہ کا شکر ہے جس ملک میں آپ ہیں اور جس سرزمین پر آج ہم جمع ہوئے ہیں، واللہ عالم اسلام کے لیے قابل فخر سرزمین اور قابل فخر ملک ہے کہ خدمت خلق کے راستے میں جو خدمات عالم اسلام کو، عالم انسانیت کے لیے یہ ملک کر رہا ہے، بہت بڑی بات ہے. خدمت خلق پیارے نبی کی عظیم سنت ہے، ہم سب کو اس سنت میں بہت آگے رہنا چاہیے. آج کرسچنوں کا ہم حوالہ دیتے ہیں اور اس خاتون نے اتنا نام کمایا ہے کہ ہم اس کا نام لینے سے پہلے ہم بھی مدر کہتے ہیں کہ مدر ٹریسا. کہا کہ کیوں؟ کہا اس نے معاشرے کے غریبوں کو گلے لگایا ہے اور جزامیوں کے ساتھ بیٹھ کر اس نے کھانا کھایا. ارے جزامیوں کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھانے کی سنت ہمارے نبی کی سنت ہے. 1400 سال پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی جزامی کو، چونکہ ہر کوئی دھتکارتا ہے، پیارے نبی نے اپنائیت کا ثبوت دیتے ہوئے ایک جزامی کے ساتھ بیٹھ کر ایک برتن میں کھانا کھایا. تو معاشرے کے غریب طبقات، معاشرے کے مظلوم، معاشرے کے یتیم، معاشرے کی بیوائیں، معاشرے کی مساکین، ان کا خیال رکھیں. اور یہ اتنی بڑی چیزیں جانتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، السعی علی الارملۃ والمسکین کالمجاہد فی سبیل اللہ. آپ نے فرمایا بیواؤں اور مسکینوں کے سلسلے میں تگ و دو کرنے والا، محنت کرنے والا، ان کی ضرورتیں پوری کرنے والا، یہ اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے کی مانند ہے. دعا ہے رب العزت سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو خدمت خلق کا یہ جہاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے. رب العزت ہمیں اپنے والدین کا مطیع و فرما بردار بنائے. رب العزت ہمیں اپنی اولاد کی ذمہ داری ادا کرنے والا والد بنائے. رب العزت ہمیں اپنی بہنوں کے حقوق ادا کرنے والا بھائی بنائے. رب العزت بندگی کے اعلیٰ سے اعلیٰ مقامات سے ہم سب کو سرفراز فرمائے. اور جن انعامات کا تذکرہ اس حدیث قدسی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو ان انعامات کا مستحق بنائے. اللهم آمين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم آمين. واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم آمين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.